مدینہ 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 مدینہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں سعید اسرار اور آپ دیکھ رہے ہیں اسلام ہمارا دین چینل. کہتے ہیں کہ گن گن کر ذکر نہ کیا جائے, اس طرح ذکر کرنے کا کیا فائدہ؟ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے نشان پر ضرور کلک کر لیجئے. چلیے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ گن گن کر ذکر کرنے کا فائدہ ہے یا نقصان ہے. ذکر آپ کیسے بھی کریں اس کا فائدہ ہی ہوگا, بے شک وہ گن کر کریں یا بغیر گنے کریں. گن کر کرنے کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ ذکر کے عادی بن جائیں گے اور آپ کو ایک روٹین بن جائے گی روزانہ کی, اور آپ کا جو مائنڈ ہے, جو ذہن ہے, وہ ذکر کی طرف رہے گا. اور یہ جو تسبیح ہے, یہ جو کاؤنٹر ہے یا وہ دوسری جو تسبیح ہے, اس پہ آپ کاؤنٹنگ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں اس طرح آپ کاؤنٹنگ کر سکتے ہیں. تو اس پہ لوگ بولتے ہیں کہ گن گن کے کیا ذکر کرنا. تو بھائیوں اور بہنوں, گن گن کے ذکر ہم کر سکتے ہیں, خصوصاً آج کے دور میں ہم گن گن کے ہی ذکر کرتے ہیں کیونکہ ہمارے پاس اتنا ٹائم ہی نہیں ہوتا, اتنا ٹائم ہی نہیں آج کے بندوں کے پاس کہ وہ بغیر گنے ذکر کرتے رہیں. اس کا آپ کو فائدہ کیا ہوگا گننے کا, یہ جو تسبیح ہے اس طرح کی, فائدہ اس کا یہ ہوگا کہ آپ نے ایک تعداد اس کی مقرر کر لینی ہے. کوئی بھی ذکر آپ کرنا ہے, درود شریف پڑھنا ہے, ذکر کرنا ہے, کوئی بھی وظیفہ کرنا ہے, تو آپ نے اس کی ایک تعداد مقرر کر لینی ہے کہ میں نے روزانہ اتنا ذکر کرنا ہے, اتنا درود پڑھنا ہے, یا وہ وظیفہ میں نے کرنا ہے. تو اس کا فائدہ آپ کو یہ ہوگا کہ آپ اس کے عادی بن جائیں گے ذکر کرنے کے. جو بھی آپ ذکر کرتے ہیں, درود پاک پڑھتے ہیں, کوئی بھی ذکر اس کا کرتے ہیں, تو آج کل کے دور میں یہ اگر گن گن کر ذکر بھی کر لیا جائے تو بھی بڑی بات ہے, کیونکہ لوگوں کے پاس ٹائم ہی نہیں ذکر کرنے کا. ہاں ٹائم ہے تو موبائل دیکھنے کا, ٹائم ہے تو فیس بک دیکھنے کا, ٹائم ہے تو گانے سننے کا, ٹائم ہے تو فلمیں دیکھنے کا. فلم کے لیے 3 گھنٹے بیٹھیں گے کی پرواہ نہیں, گانے سنتے رہیں گے 2 گھنٹے 3 گھنٹے کوئی پرواہ نہیں, مگر ذکر کے لیے جب صرف آدھا گھنٹہ بیٹھیں گے تو ایسے اندر ایسے ہوگا جیسے جان چھوڑے. اس کیفیت سے بچنے کے لیے یہ ہم ذکر کر سکتے ہیں گن گن کر. وہ کیسے؟ مثال کے طور پر آپ ذکر کرنا چاہتے ہیں روزانہ یا ہر وقت, تو یہ تسبیح آپ ساتھ رکھیں, یہ کاؤنٹر ڈیجیٹل. ٹھیک ہے, اس کا فائدہ آپ کو یہ ہوگا کہ اگر فرض کیا دوسری تسبیح باز کر کہتے ہیں لوگ, شرم آتی ہے مجھے یہ پکڑے, میں نے تسبیح پکڑی ہے, لوگ کیا کہیں گے مجھے دیکھے, تو ان کے لیے خصوصاً یہ جو ہے یہ ڈیجیٹل کاؤنٹر والی تسبیح ہے, یہ کارآمد ہے. اس کو پہنیں, ٹھیک ہے, اور اس کو آپ پلس کرتے جائیں, آپ ذکر کرتے جائیں یہ. ٹھیک ہے, اس طرح آپ ذکر کر سکتے ہیں. تو یہ جو کاؤنٹر ہے, تسبیح ہے, یہ آپ کو ذاکر بنا سکتا ہے, ذکر کرنے والا. ٹھیک ہے, بے شک نہ بھی گنیں, آپ بیٹھے ہوئے ہیں پڑھتے جائیں, بٹن دباتے جائیں, اس سے کیا ہوگا کہ آپ کا ذہن اس طرف رہے گا, ذکر کی طرف رہے گا. ٹھیک ہے, اور اس کو آپ اگر کہتے ہیں یہ بھی ظاہر نہ ہو تو اس کو آپ اس طرح کر کے اندر کی طرف بچھپا سکتے ہیں. یہ دیکھیں, یہ انگوٹھے تھے, آپ یہ پرس کرتے جائیں گے, دیکھیں یہ اس طرح. تو میرے بہنوں اور بھائیوں, یہ کہنا چھوڑ دیں کہ گن گن کر کیا ذکر کرنا. آج کے دور میں آپ گن کے بھی ذکر کر لیں تو بہت بڑی بات ہے. تو یہ تسبیح پاس رکھیں اور بے شک گن گن کر ذکر کیا کریں, اس سے آپ کو انشاءاللہ فائدہ ہی ہوگا انشاءاللہ. ویڈیو کو لائک کیجیے ضرور, کمنٹس میں رائے کا اظہار ضرور کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.